لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر بالرضي الهدى الزاهي ويشرق الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد جناب پرویز محمود صاحب سب سے پہلے میں آپ کو شکر گزار ہوں کہ آپ مجھے اس پروگرام کشکول معرفت میں انوائٹ کرتے ہیں اور میں بھی اشاعت دین دفاع اسلام اور خدمت خلق کی نیت سے حاضر ہوتا ہوں اور دعا گوؤں کہ اللہ تبارک و تعالی اس پروگرام کو دین دگنی راہ چوگنی ترقی عطا فرمائے یہ ہم جب باہر جاتے ہیں لوگوں سے بات چیت ہوتی ہے تو ہمیں اس کا اندازہ ہوتا ہے ٹیلی فون پہ بھی لوگ جب ہمیں کال کرتے ہیں ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کا کام ماشاء اللہ بہت اعلیٰ ہے الحمد للہ بہت شکریہ تو باقی یہ کہ انمول موتی کے حوالے سے آج میں ایک نیا ٹاپک یہ شروع کرنا چاہتا ہوں اور وہ یہ ہے کہ احکام اسلام عقل اور حکمت کی روشنی میں اس لیے کہ آج کی دنیا میں اسلام کے حوالے سے بہت سے اعتراضات سوالات پیدا کیے جاتے ہیں خاص طور پہ اسلام کے احکام کی حکمتیں پتہ کی جاتی کہ اس کے پیچھے کیا حکمت ہے اللہ نے یہ حکم کیوں دیا ہے اگرچہ ایک مومن مسلمان کو تو اس کی ضرورت نہیں ہے وہ تو یہ سوچتا ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول نے جب حکم دے دیا تو دیٹس اٹ بس اس کے بعد ہمیں اس پر کسی منطقی دلیل کی حاجت نہیں ہے بلکہ یہی ہمارے لیے سب سے بڑی دلیل ہے کہ اللہ نے قرآن میں حکم دے دیا لہذا ہمیں اس کو فالو کرنا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں حکم دے دیا بس ہمیں اس کو فالو کرنا ہے لیکن چونکہ آپ جانتے ہیں کہ ایک نئی نسل نیا دور ایک ایجوکیشن کے حوالے سے ایک بالغ النظریہ روز بروز نظر آتی ہے تو لوگ اسلام کے احکام کے حوالے سے کوئی حکمت پتہ لگانا چاہتے ہیں کہ اس کے پیچھے کیا پس منظر ہے کیوں یہ حکم دیا گیا یہ چیز کس منطقی دلیل کے تحت جو ہے وہ اس کو لازم اور لاگو کیا گیا یہ لوگ سوال کرتے ہیں تو میں نے یہ سوچا کہ اسلام کی عبادات کے حوالے سے اور اس کی جو بھی احکام کے حوالے سے یہ ایک نیا ٹاپک شروع کروں تو مختصراً علمی باتیں ہیں لیکن اس کو سلیس انداز میں میں ناظرین کے سامنے لاؤں کہ اس کے پیچھے کیا حکمت ہے اگرچہ حقیقت میں بات وہی ہے کہ امام رازی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے امام گزرے ہیں اور انہوں نے 32 جلدوں میں قرآن کریم کی تفسیر لکھی ہے اور بہت اللہ نے ان کو عقلی اور نقلی علوم پر دسترس دے رکھی تھی انہوں نے اللہ کے وجود کو ثابت کرنے کے لیے 99 دلائل عقلی قائم کیے تھے اور اس کے بعد انہوں نے سوچا کہ میں 99 کو 100 پورا کر لوں تو گھر سے باہر نکلے تو ایک دیہات میں سے گزر رہے تھے تو ایک کاشتکار جو ہل چلا رہا تھا تو اس کے قریب گئے تو اس کو کہنے لگے میں نے اللہ کے وجود کو ثابت کرنے کے لیے 99 عقلی دلائل قائم کیے ہیں تو تیری نظر میں اگر کوئی 100ویں دلیل ہے تو مجھے بتا تاکہ 100 پورے ہو جائیں اس دیہاتی نے اپنا وہ جو ہے وہ ہل چلا رہا تھا ہل کو روکا اور وہ ہل کا ڈنڈا اٹھایا اور امام راضی کے پیچھے دوڑا امام راضی آگے آگے وہ پیچھے پیچھے ڈنڈا لے کے تو امام راضی چیخ رہا کہ ہاں بھائی مجھے 100ویں دلیل سمجھ میں آ گئی جو 99ویں دلیل نہ مانے تو اس کا علاج مولا بخش ہے ڈنڈے سے اس کا علاج کرو تو اور امام راضی کی بات میں آگے کنٹینیو کروں کہ ان کے جب انتقال کا وقت آیا تو ابلیس آ گیا جیسے حدیث میں آتا ہے وہ مکر کرتا ہے اس وقت گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے ایمان چھیننے کی کوشش کرتا ہے تو ابلیس نے کہا کہ تو ساری زندگی کس خدا کی عبادت کرتا رہا ہے خدا تو ہے ہی نہیں تو امام راضی نے اپنی پہلی دلیل پیش کی عقلی دلیل کہ خدا کا وجود ہے اور جو ابلیس تو بہت بڑا مولوی ہے اس نے وہ دلیل توڑ دی نقض وارد کر دیا انہوں نے دوسری دلیل پیش کی اس نے نقض وارد کر دیا یہاں تک کہ 99 کی 99 دلیل توڑ دی اس نے اچھا ہاں اب امام راضی ڈامڈول ہو رہے ہیں کہ یار جن منطقی دلائل پر میں نے اتنا بڑا عقیدہ قائم کیا اور یہ سارے منطقی دلائل اس ٹوٹ گئے تو یہ اللہ کا وجود میں کیسے ثابت کروں یہ ابھی سوچ رہے تھے تو ان کے پیر و مرشد عصر کی نماز کا وضو کر رہے تھے اپنے مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر یہ القاء کیا کہ تمہارا مرید ایک مشکل میں ہے ظاہر ہے کہ اس کی تربیت باطنی تیرے میں ہم نے لگا رکھی ہے اور یہ اللہ کی سنت ہے اللہ نے مختلف لوگ مختلف لوگوں کے سپرد کر رکھے ہیں جیسے اللہ نے اپنے کام کو جبرائیل کو دے رکھے ہیں کوئی میکائل کو کوئی اسرافیل کو کوئی اسرائیل کو تو فرشتوں میں کام تقسیم کر رکھے ہیں ایسے دنیا کے اندر اللہ نے اولیاء کاملین کے ذمے کام لگا رکھے ہیں کہ بھی اس کی تربیت تمہارے ذمے اس کی تربیت تمہارے ذمے اب پیر و مرشد کو القاء ہوا کہ بھئی وہ تو مشکل میں تمہارا مرید اب یہ وضو کر کے پانی ان کے ہاتھ میں تھا پیر و مرشد کے انہوں یوں زمین پہ چھٹکا اور فرمایا کہہ دو کہ مانا بغیر دلیل کے کہہ دو کہ مانا بغیر دلیل کے یہ بات کہی تو اللہ نے ان کے دل میں فوراً امام راضی کی بات ڈالی اور فوراً کہ ابلیس دفع ہو میں نے بغیر دلیل کے اللہ کو مان لیا
یہ کہا اور روح پرواز کر گئی، یعنی ایمان پر موت آئی. یعنی بات اصل میں ہے کہ کہہ دو کہ مانا بغیر دلیل کے، اللہ کو بغیر کسی دلیل کے ہم مانتے ہیں، یہی ایمان ہے. تو اصل تو یہی ہے مومن کی شان، اور اسی پر تربیت اولادوں کی بھی ہونی چاہیے. لیکن چونکہ آپ جانتے ہیں کہ یہ علم و منطق کی دنیا ہے، تعلیم کی دنیا، تو اس لیے میں نے یہ سلسلے کا آغاز کیا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا